पांच अरकान है, पांच रुकन है, उनमें से क्या है? हज। अब ये हज हमारा सही हो जाए उसकी फिक्र, भाई हम नमाज पढ़ते हैं तो फिक्र होती है कि हमारी नमाज अच्छी हो ताकि अल्लाह के दरबार में पेश करने के काबिल बने। रोजे रखते हैं हम तो रोजे की हालत में कोई ऐसा काम नहीं करते, कोई ऐसा काम नहीं करते कि जिससे रोजे की बरकत खत्म हो जाए, ताकि रोजा अल्लाह के दरबार में पेश कर सके। इसी तरह हमारा हज है, हज को सीख कर करना है, समझ कर करना है और सही करना है। कैसे करना है? सीख कर करना है, समझ कर करना है और सही करना है, ताकि अल्लाह ताला हमारे बहुत सारे अल्लाह वालों के वाक़यात मिलते हैं। अल्लाह वालों के बहुत सारे अल्लाह वाले के वाक़यात हैं कि वो लब्बैक नहीं पढ़ सकते थे। क्या नहीं पढ़ सकते थे? कि हम लब्बैक के हमें और अल्लाह के दरबार से ला लब्बैक का जवाब न मिले कि आपकी हाजिरी कबूल नहीं। हज़रत आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला की औलाद में से, हज़रत अली की औलाद में से, वो कहते हैं जब मैं लब्बैक पढ़ने का वक्त आता है रंग पीला हो जाता था और बेहोश होकर गिर जाते थे कि मैं लब्बैक कहूँ और वहां से ला लब्बैक वला सअदैक का जवाब मिले। ऐसे करते थे अल्लाह वाले, उनके रोंगटे खड़े हो जाते थे। इसलिए हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत से उम्मीद भी रखना है कि अल्लाह हमारे हज को कबूल करेगा और हज कबूल हो उसकी फिक्र भी हमें करना है कि हमारे अरकान सही अदा हो। वरना छोटी छोटी गलती हो जाती है और दम वाजिब होता है, फिर दम नहीं देंगे तो हज कबूल नहीं होगा। इसलिए हमें हज को सीखना है, समझना है और सही तरीके से करना है। अब हज करें, अब हज के अंदर निकलने का वक्त हमारा करीब है, 2-4 दिन बाकी है। 8 ज़िलहिज्जा को हमें यहाँ से मीरा जाना है। कहाँ जाना है? मीरा जाना। अब हज कमेटी से आए तो बाज़ औक़ात हज कमेटी वाले 7 तारीख को रात को ले जाते हैं। उससे पहले हमें तैयार रहना है। उससे पहले हमें क्या करना है? कैसे तैयार रहना है? कि अपने बदन की सफाई वगैरह से फराग कि इहराम में दाखिल होने से पहले जो सुन्नतें हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जो सुन्नतें बताई, इन सुन्नतों को कर लें। कि इहराम पहनने से पहले 2 गुस्ल करना सुन्नत। क्या करना? गुस्ल करना सुन्नत। नाखून काट ले, अपने बदन के बालों की सफाई कर ले, ये चीजें हो गई। अब हज के 3 फर्ज। हज के कितने फर्ज हैं? सबसे पहला फर्ज ये है कि हज की नियत करके इहराम में दाखिल होना है। हज की नियत करके इहराम में दाखिल होना है। अब इहराम में दाखिल होने का मतलब, इहराम किसको बोलते हैं? ये 2 चद्दर है, उसको इहराम नहीं बोलते, वो इहराम नहीं है वहां, वो तो कपड़ा है, 2 कपड़े हैं। मर्द हजरात इहराम की हालत में सीले हुए कपड़े नहीं पहन सकते। अब सदर छुपाना है तो सदर छुपाने के लिए वो चद्दर है। असल इहराम तो यह है कि हज की नियत करके तलबिया पढ़ना। अगर कोई मर्द इन्हीं कपड़ों के अंदर, सिले हुए कपड़ों के अंदर भी हज की नियत करके तलबिया पढ़ लिया तो मुहरिम बन गया। क्या हो गया? मुहरिम बन गया, मुहरिम बन गया, यानी इहराम में दाखिल हो गया हो। लेकिन अब उसके ऊपर पाबंदी आएगी कि वो सिले कपड़े नहीं पहन सकता। समझ में? तो इहराम में दाखिल होने का मतलब मैं समझा रहा हूँ कि इहराम में कैसे दाखिल होंगे? हज की नियत करेंगे। क्या नियत करेंगे? या अल्लाह हम हज फर्ज की नियत करते हैं। क्या करेंगे? हम अल्लाह हज फर्ज की नियत करते हैं तो आसान फरमा, कबूल फरमा, ये नियत हो गई। उसके बाद तलबिया पढ़ना है। तलबिया सबको याद हो गया? तलबिया पढ़ना है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। ये तलबिया हमारा है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। ये 3 मरतबा पढ़ना है। कितने मरतबा? 3 मरतबा पढ़ना सुन्नत और 1 मरतबा पढ़ना जरूरी है, वाजिब है। 1 मरतबा पढ़ना। तो हम कितने मरतबा पढ़ेंगे?
اپنی بلڈنگ سے ہی احرام باندھنا ہے. حج کا احرام ہم یہیں سے باندھیں گے. سمجھ میں آئے گا؟ ہم کہیں دوسری جگہ مسجد عائشہ کی جورانا کہیں جانے کی ضرورت نہیں. حج کا احرام اپنے بلڈنگ سے اپنے کمرے سے ہی باندھیں گے. ہاں 2 رکعت نماز پڑھیں گے نا, غسل کریں گے, 2 رکعت نماز پڑھیں گے, بال وغیرہ کی صفائی کر لیں گے. اب ہم احرام میں داخل ہو گئے. اب ہمارے اوپر احرام کی پابندیاں عائد ہو گئی کہ ہم خوشبو نہیں لگائیں گے. کیا نہیں لگیں گے بھائی؟ خوشبو استعمال نہیں کریں گے. خوشبو پئیں گے بھی نہیں. جن چیزوں کے اندر خوشبو ہوتی ہے وہ چیز پئیں گے بھی نہیں. جن چیزوں کے اندر خوشبو ہوتی ہے وہ چیزیں کھائیں گے بھی نہیں. کھانا بھی منع, پینا بھی منع, استعمال کرنا بھی منع. اب پابندیاں. اسی طرح ہم ناخن نہیں کاٹ سکتے. اب کیا نہیں کر سکتے؟ ناخن نہیں کاٹ سکتے. اسی طرح بدن کے کسی حصے سے بال نہیں کاٹ سکتے. اگر کسی نے مونچھ کے بال نہیں کاٹے, بڑی بڑی مونچھ لگی, اب احرام میں داخل ہو گئے تب نہیں کاٹ سکتے. اب کاٹنا نہیں, کاٹیں گے تو دم واجب ہو. ہاں تو بدن کے کسی حصے سے بال نہیں کاٹیں گے. ایک بکرا کاٹنے کا جی جتنا جلدی کرے, لیکن یہ حدود حرم میں ہی ہوتا ہے. دم جو ہوتا ہے کہاں دینا ہوتا ہے؟ حدود حرم میں ہی دینا پڑے گا. وہ گھر نہیں دے سکتے, کبھی بھی دے سکتے. دعا کرے کہ اللہ واجب نہ کرے. ہاں اس کو جلدی نہیں کریں گے تو بنا سہل ہو جائے گی. ہاں سمجھے گا. ہاں تو خوشبو نہیں لگا سکتے, کھا نہیں سکتے, پی نہیں سکتے. اسی طرح ناخن نہیں کاٹ سکتے, بدن کے کسی حصے سے بالوں کو نہیں کاٹ سکتے. اسی طرح مرد حضرات پاؤں کی جو اوپر والی ہڈی ہے اور یہ ہڈی, اس کو چھپائیں گے نہیں, اس کو کھلی رکھیں گے. اس لیے کون سی چپل پہنیں گے ہم؟ دوسری 2 پٹے والی چپل پہنیں گے تاکہ یہ کھلا رہے گا. سر کو نہیں چھپائیں گے, سر کھلا رہے گا, چہرہ کھلا رہے گا ہمارا. اب بعض اوقات کیا ہوتا ہے, غلطی بتاؤں میں بہت سالوں میں دیکھنے میں آتی ہے کہ حرم میں طواف کر رہے ہیں, اب پسینہ ہو رہا ہے, گرمی ہو رہی ہے, تو اسی حرام کی چادر سے پوچھ لیتے ہیں. تو نہیں پوچھ سکتے, ایسے چہرہ پوچھ نہیں سکتے, ہم صاف نہیں کر سکتے. چلو اگر تکلیف ہو رہی ہے تو ایسے چھوٹا سا حصہ کر کے ایسے صاف کر سکتے ہو, لیکن ایک ساتھ پورا چہرہ چھپانا منع ہے احرام کی حالت میں. تو احرام ہے ہمارا. مستورات سلے ہوئے کپڑے پہنیں گے اور صرف اپنا چہرہ کھلا رکھے گی. کیا کھلا رکھے گی؟ اس کے علاوہ پاؤں بھی چھپا سکتی ہے, موزے بھی پہن سکتے ہیں مستورات, اور بڑے چپل جو ہوتے ہیں وہ بھی پہن سکتی ہے. اب چہرہ کتنا کھلا رکھے گی مستورات؟ ہماری مستورات میں غلطی ہو جاتی ہے کہ وضو میں کہاں سے دھوتے ہم؟ پیشانی کے بالوں سے, جہاں سے بال شروع ہوتے ہمارے وہاں سے وضو میں دھونا فرض. تھوڑی کے نیچے تک, ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک, یہ پورا چہرہ دھونا فرض ہے مستورات کے لیے اور ہمارے لیے. تو اسی طرح پورے چہرے کا کھلا رکھنا کیا ہے؟ ضروری ہے. اس لیے وہ جو نقاب اور رومالی باندھتے ہیں مستورات ہماری, تو ہم چیک کر لیں, دیکھ لیں کہ ان کی رومالی اوپر سے بندھی ہے, بعض میں مستورات یہاں تک باندھ لیتی ہے. تو پیشانی کا دھونا بھی فرض ہے وضو کے اندر, تو اس کو بھی کھلا رکھنا ہے. اس کو بھی کیا کرنا ہے؟ اس سے ذرا بڑی رومالی ہوتی ہے نا, تو یہاں تک آ جاتی ہے جیسے ہماری ڈاڑھی تک, تو وہ حصہ بھی دھونا فرض ہے, تو اس کو بھی کھلا رکھنا ہے. تو ہمارے مرد حضرات جو ہے اپنی اپنی مستورات کو اس طرح دیکھ لیں, چیک کر لیں کہ برابر ہے کہ ان کی رومالی, تاکہ ان پر دم واجب ہو. سمجھ میں آئی بات؟ تو مستورات ہمارے چہرہ کھلا رکھے گی. اور یہ بات سمجھ میں آ گئی بھائی کہ حرام کی حالت میں کیا کیا نہیں کر سکتے ہم؟ سمجھ میں آ گئی؟ چلا گیا. ہاں دیکھو, اگر کسی نے چھپا لیا تھوڑی دیر کے لیے, کتنے لیا؟ تھوڑی دیر کے لیے, تو اس میں صدقہ آتا ہے. اس میں کیا تھا بھائی؟ تو 1-2 ریال صدقہ کر دیا ہم نے تو ادا ہو جائے گا. سمجھ میں؟ اکثر حصہ ہمارا زیادہ دیر تک اسے چھپا رہا, بہت دیر تک, تو پھر وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کو دم آتا ہے. دم اگر ہم ذرا توجہ رکھیں, ہم ذرا خیال رکھیں, تو ایسی چیزوں میں واجب نہیں ہوتا ہے. سمجھ میں بھائی؟ کسی آدمی نے کپڑے پہن لیے سلے ہوئے, کیا پہن لیے؟ تو 10-12 گھنٹے تک, کتنے گھنٹے تک؟ 1 رات 1 دن آتا ہے کتابوں کے اندر, علماء نے لکھا ہے. تو 12 گھنٹے 11
گھنٹے 12 گھنٹے تک پہلے رکھے تو واجب ہوتا ہے. اگر اسے پہلے نکال دیا 9 گھنٹوں میں 8 گھنٹوں میں نکال لیا تو دم واجب نہیں ہوگا. کچھ صدقہ دے دے, صدقہ فطرہ دے دے تو اس سے کیا کام چل جائے گا. سمجھ رہے بات؟ وہ لمبے زمانے تک کی بات ہے. دوسری جو غلط ہے اس کا دم واجب ہو تو آگے بتاتا ہوں. سمجھ رہے بات؟ اب آگے چلیں گے بھائی. اب یہاں سے احرام پہن لیا, احرام کی چیزیں آ گئی. اب 8 ذی الحجہ کو مینا جانا ہے. کہاں جانا ہے میں؟ ہاں. اب مینا میں پہلے دن کوئی کام نہیں کرنا ہے. مینا میں پہلے دن کوئی کام نہیں, صرف نمازیں پڑھنا ہے. 8 ذی الحجہ کی ظہر, عصر, مغرب, عشاء اور دوسرے دن یعنی 9 ذی الحجہ کی فجر, 9 ذی الحجہ کی کل 5 نمازیں مینا میں پڑھنا ہے. اس کے علاوہ کوئی کام نہیں. جماع سے پڑھنا ہے, جماع سے پڑھیں گے. اپنے خیموں میں بھی پڑھ سکتے ہیں, مسجد ہے مسجد میں بھی جا سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات. لیکن نماز جماع سے پڑھیں گے. نہیں دیکھو وہ تو اپنے اوپر ہے. اگر ہم نے 15 دن کی قیام کی نیت کر لی یہاں پر تو ہم موقع میں پوری پڑھیں گے نماز. اور اگر ہمارا 15 دن سے کم رہنے کا ارادہ ہے تو مسافر ہے, 2 رکعت پڑھیں گے, فسد پڑھیں گے. وہ تو اپنے دیکھ لے رہا ہے ہمارا کیا مقام ہے. ہمیں تو زیادہ 1 مہینے جیسا قیام ہے ہمارا مکے میں. ہر ایک کا 15 دن 25 دن 30 دن 25 دن 30 دن قیام تو ہم تو مقیم ہو جائیں گے. سمجھ رہی بات؟ ہاں. تو مینا میں پہلے دن کیا کرنا ہے بھائی؟ صرف اور صرف 5 نمازیں پڑھنا ہے. اور فجر کی نماز پڑھ لی, 9 ذی الحجہ ہو گئی, ایک کام ہمارا بڑھ جائے گا. کیا بڑھے گا یاد ہے کسی کو؟ تکبیر تشریق پڑھیں گے, جو عمل ہم گھر پر بھی کرتے ہیں. تکبیر تشریق پڑھیں گے فجر کی نماز سے عرفہ کی. اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اس کے بعد تلبیہ پڑھیں گے. فجر کی نماز سے ہماری تکبیر تشریق بھی شروع ہو جائے گی. اس کو بھی ہر سال مستورات ہماری آہستہ پڑھے گی. مرد حضرات زور سے پڑھیں گی اور مرد حضرات تلبیہ بھی زور سے پڑھیں گی. تلبیہ بھی کیسے پڑھیں گے بھائی؟ زور سے پڑھیں گے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے جب تلبیہ پڑھا تو صحابہ نے بھی تلبیہ پڑھا تو صحابہ آہستہ آہستہ پڑھ رہے ہوں گے. اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا کہ جو اللہ کے نبی سے کہو کہ اپنے ساتھیوں سے کہے کہ تلبیہ زور سے پڑھیں. تو تلبیہ کیسے پڑھیں گے بھائی؟ زور سے پڑھیں گے. ہماری مستورات جو ہے آہستہ پڑھیں گی, اس لیے کہ ان کی آواز بھی پڑھتا ہے. ان کی آواز بھی کیا ہے؟ پڑھتا ہے. تو آہستہ پڑھیں گے مستورات, ہم زور سے پڑھیں گے. لیکن آہستہ پڑھنے کا مطلب ہے کہ دل سے پڑھیں, زبان سے پڑھنا ہے. اتنا زور سے پڑھنا ہے کہ اپنے کان کم سے کم سن سکے, اتنا زور سے پڑھنا ہے. ہاں. اب 9 ذی الحجہ کی فجر کی نماز ہم نے مینا میں پڑھ لی. اب ہمارا سفر ہوگا کہاں کا بھائی؟ عرفات کا. کہاں کا سفر ہوگا ہمارا؟ عرفات کا. میرے پاس یعنی سامان زائد ہو گیا, یعنی 1 جوڑی احرام اور 1 جوڑی کپڑے وغیرہ, تو وہ منع میں چھوڑ کر عرفات کے لیے جا سکتا ہے؟ جا سکتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں. لیکن آپ کو دھیان رکھنا پڑے گا کہ ہمارا خیمہ کیا ہے, کہاں جگہ. وہ کوئی سامان لیتا نہیں ہوا, جہاں رکھو گے وہیں پڑا رہتا ہے سامان. وہاں سے کچھ نمبر وغیرہ لکھے ہوں گے لیکن وہ اپنے اعتبار سے ہمیں نشان لگانا ہے. ورنہ مستورات ہیں, ہم بھی وہ الگ الگ ہو جاتے, ادھر ادھر ہو جاتے ہیں, اور اپنے اعتبار سے ہمیں کوئی نشانی لگا دینا ہے. اور اس طرح نشانی لگاوے کہ دور سے ہمیں نظر آ جائے. ورنہ وہ پوری بستی, پوری دنیا کے اندر خیمے والی سب سے زیادہ بڑی بستی مینا کے علاقہ ہی نہیں ہے پوری دنیا میں. صحیح میں بات؟ ہاں, خیمہ نمبر ہوتا ہے, روڈ نمبر بھی ہوگا, سب چیزیں لکھی ہوتی ہیں. ہاں, لیکن وہ کیا ہے کہ سارا مجمع کو ایک جیسا نظر آئے گا. سارے ٹینٹ جو ہے ایک جیسے نظر آئے گی. آپ گھسو گی نظر آئے گی یہ میرا ٹینٹ ہے, حالانکہ آپ کو نہ ہوگا, آپ کا تو ایسے کئی دور ہوگا. تو ایسے ہے, اس لیے کوئی نشانی اس طرح لگا دیں تاکہ ہر ایک کو کیا ہو جائے سہولت ہو جائے. ٹھیک ہے. وہ سب آئی بات. ہاں, اب اس میں کیا سفر ہم پیدل بھی کر سکتے ہیں, میٹرو سے بھی جا سکتے ہیں, بس سے بھی جائیں گے. اس کے لیے آپ کو کار دیا جائے گا, وہ لوگ کار دیں گے حج کمیٹی والے. آپ کو میٹرو سے جانا تو میٹرو کا کار دیں گے,
اور آپ کو بس سے جانا تو بس کا کار دے دیں گے، اور آپ کے اوپر ہے، آپ کو جیسے بھی جانا چاہیں. ہاں پیدل جانا چاہے تو پیدل بھی جا سکتے ہیں. جی پیدل ہاں اس میں تو ہے نا آپ اختیار کے بعد کوئی ضرور نہیں پیدل جانا، بس میں جانا بھی ضرور نہیں ہے، جو جیسے اپنی بشاشت. وہ کار دیں گے آپ کو حج کمیٹی والے. ہاں تو بس میں جائیں گے بھائی. سمجھ میں آپ پہلے بات سنو بھی نہیں تو پھر سوالات کریں گے بعد میں، آپ کو وقت دیں گے ہم، ٹھیک ہے نا، تاکہ بعد میں بھی بھول نہ جاؤں راستے میں اور ایک تسلسل سے بات چلیے. پھر اخیر میں آپ سوال ذہن میں رکھنا، پوچھتے لینا، میں بتاؤں گا آپ کو. ہاں اب نبی ذی الحجہ کو فجر کی نماز کے بعد عرفات کی طرف جانا ہے. اب عرفات کا جو وقوف ہے زوال کے بعد سے، کیسے شروع ہوتا ہے؟ زوال کے بعد سے. اگر کوئی آدمی حج کی نیت کے ساتھ احرام کی حالت کے اندر ایک گھڑی ایک سیکنڈ میں عرفات میں اندر ٹھہر گیا وہ حجی بن گیا. وہ کیا ہو گیا؟ وہ حجی بن گیا. حج کے کتنے فرض میں نے بتائے؟ 3. تو کتنے ہوئے اپنے؟ 1. ابھی ایک تو ہوگا دوسرا. ہاں وقوف عرفہ جو ہے اور رکن اعظم ہے. کیا بھائی؟ حج کا سب سے بڑا فرض ہے. اگر کوئی حجی وہاں پر عرفات کے میدان کے اندر 9 ذی الحجہ کو حج کی نیت سے احرام کی حالت میں 1 سیکنڈ، کتنی دیر؟ 1 سیکنڈ میں کھڑا ہوا ہے وہ حجی بن گیا. وہ کیا ہو گیا بھائی؟ حجی بن گیا. اب ہم چلے گئے کہاں پر؟ عرفات کے اندر پہنچ گئے. اب عرفات کے اندر کیا کریں گے؟ دعائیں کریں گے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے 5 گھنٹے تک دعا کی عرفات کے اندر. کتنے گھنٹے تک؟ لمبی لمبی دعائیں کرنا اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے، اور لوگوں کی ہدایتوں کو مانگنا ہے اور خود دعائیں کرنا، لمبی لمبی دعائیں کرنا ہے. دعا لمبی نہیں کر سکتے، تھوڑی دیر دعا کی، پھر دعا پھر شروع کر دے، پھر شروع کر دے. جتنے اللہ تعالیٰ ہمت دے، طاقت دے، دعاؤں میں وقت گزارے وہاں پر. اب وہاں پر ہمیں ظہر اور عصر کی نماز، 2 نمازیں اگر مسجد کے اندر پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں ہم، تو امام صاحب 2 نماز ایک ساتھ پڑھائیں گے. ظہر کے وقت کے اندر ظہر اور عصر پڑھائیں گے ظہر کے وقت کے اندر. لیکن وہ امام جو ہوتا ہے مسافر ہوتا ہے. وہ امام کیا ہوتا ہے؟ مسافر ہوتا ہے. اور 2 رکعت پڑھائے گا. اب ہم 2 رکعت پر سلام نہیں پھیریں گے، کھڑے ہو کر اپنی 2 رکعت پوری کر لیں گے. سمجھے بات؟ اور اگر مسجد میں نہیں گئے، اپنے کمروں میں پڑھ لی، اپنے ٹینٹ میں پڑھ لی، اپنی جہاں قیام ہے وہاں پر پڑھ لی، تو ظہر کے وقت میں ظہر پڑھیں گے، عصر کے وقت میں عصر پڑھیں گے. مسجد میں نماز پڑھنا، 2 نمازوں کو ایک ساتھ پڑھنا کوئی ضروری نہیں، سنت ہے. کیا بھائی؟ سنت ہے. تو ہم الگ الگ مسجد میں نہیں جائیں گے نماز کے لیے، تو ہر ساتھی اپنے کمرے میں ظہر کے وقت میں ظہر پڑھے گا، عصر کے وقت کے اندر عصر پڑھے گا. اب ہمیں وہاں پر رات تک رکنا ہے. وقوف عرفات ایک تو فرض ہے، اور رات کا تھوڑا حصہ وقوف عرفات کے اندر گزارنا واجب ہے. رات کا تھوڑا سا حصہ عرفات کے اندر گزارنا کیا ہے؟ واجب ہے. ایک تو وقوف ہے کہ بھائی اگر ہم نے وہاں پر ٹھہر لیا تھوڑی دیر کے لیے تو وقوف ہو گیا، ہمارا حج ہو جائے گا ہمارا. لیکن رات کا تھوڑا سا حصہ گزارنا وہاں پر واجب ہے. اگر رات کا تھوڑا سا حصہ ہم نے وہاں پر نہیں گزارا تو واجب چھوٹ جائے گا، اور واجب چھوٹے گا تو دم آئے گا. واجب چھوٹے گا تو ہاں، تو اس بات کا خیال رکھیں. ہاں غروب ہو گیا. اب غروب کیسے ہوگا پتہ چلے گا؟ وہ احرام بجے گا. اور کیا بجے گا؟ احرام بجے گا اور اذان ہوگی. یہ سب باتیں ہوگی. غروب ہو گیا تو رات ہو گئی. نہیں نماز پڑھنا نہیں ہے وہاں پر، وہ بات آگے آئے گی، اس لیے میں کہ بات سنتے رہو پھر آخر میں سوال کرنا. ہاں اب رات کا تھوڑا سا حصہ گزارنا ہے وہاں پر، تو غروب ہو گئی تو رات ہو گئی ہماری. سورج غروب ہو گیا تو رات شروع ہو گئی. اب رات شروع ہو گئی، 1 سیکنڈ وہاں گزر لیا ہم نے تو رات کا قیام ہو گیا ہمارا. اب وہاں پر مغرب کی نماز نہیں پڑھنا ہے ہمیں. عرفات کے میدان میں مغرب کی نماز نہیں پڑھنا ہے، راستے میں بھی نہیں پڑھنا ہے. اگر کسی نے مغرب کی نماز پڑھ لی تو نماز ادا نہیں ہوگی. کیا نہیں ہوگی؟
نماز مزدلفہ جا کر ایک ساتھ پڑھنا ہے عشاء کے وقت کے اندر. کب پڑھنا ہے؟ عشاء کے وقت کے اندر. یہ دو نماز ایک ساتھ پڑھنا واجب ہے. یہ دو نماز ایک ساتھ پڑھنا کیا بھائی؟ واجب ہے. لیکن اگر کسی نے بھول سے پڑھ لی راستے میں تو اس کی نماز ہوگی نہیں، دم واجب نہیں ہوگا، لیکن اس کی نماز بھی نہیں ہوگی. اس کو دوبارہ نماز لوٹانے پڑے گی مزدلفہ جا کر. چاہے اپنے الگ جماعت کر لے یا کہیں ساتھ ساتھی مل کر پڑھ لے، کیسے بھی پڑھے. ایک ساتھ دو نمازیں پڑھیں گے. مغرب کی پہلے پڑھیں گے، پھر عشاء کی پڑھیں گے، اس کے بعد مغرب کی سنت، اس کے بعد عشاء کی سنتیں پڑھیں گے. سمجھ نہیں بات؟ یہ نمازیں کہاں پڑھیں گے؟ مزدلفہ جا کر پڑھیں گے. کہاں جا کر پڑھیں گے؟ ہاں. اب مغرب جیسے ہو جائے، غروب ہو گیا تو ہمارا رات کا تھوڑا سا قیام ہو گیا. اب وہاں سے ہمیں نکلنا ہے کہاں پر؟ مینا کی طرف، مزدلفہ. کہاں جانا ہے؟ مزدلفہ. اب مزدلفہ کی وہ رات بڑی مبارک رات ہے. علماء نے لکھا ہے حاجیوں کے لیے مزدلفہ کی رات لیلۃ القدر سے بہتر رات. کس سے بہتر رات ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام کی واضح دعا ہے. اللہ رب العزت نے عرفات میں قبول نہیں فرمائی تھی، وہ دعا اللہ رب العزت نے مزدلفہ میں قبول فرما لی. کہاں قبول ہو گئی؟ مزدلفہ میں. بڑی مبارک رات ہے. اب اس رات کے اندر تھکے ہوئے ہیں، تھکن ہے، نیند آ رہی ہے تو سو جا رہے، کوئی حرج نہیں. کیا کر لے بھائی؟ آرام کر لو. لیکن اس رات کے اندر ایران توران کی باتیں، گپ شپ کی باتیں نہیں. اگر جاگنا ہے تو اللہ کے سامنے اوزاری کریں گی، دعائیں کریں گی، قرآن کی تلاوت کریں گی، اللہ کا ذکر کریں گی. اگر یہ چیزیں نہیں ہو رہی ہیں تو دوستیں جمع نہ ہو جائے. دوست کیا نہ ہو جائے بھائی؟ وہ ہم دیکھو گے لوگوں کو مزدلفہ کی رات میں وقت گزارنے کے لوگ ایسی ایسی برکتیں کرتے ہیں کہ ہمیں شرم آتی ہے بیان کرتے ہوئے. کیا ہوتے بھائی؟ ایسے کرتے. آپ ایسا سمجھتے ہو کہ بھائی ایسا ہوتا ہوگا؟ آپ دیکھو گے. آپ کیا کرو گے بھائی؟ کیا کرو گے؟ دیکھو گے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ہمیں اللہ اس سے بچا لے. اس لیے اگر اس رات کو نیند آ رہی ہے، جاگنے کی ہمت نہیں ہے تو سو جائے، کوئی حرج کی بات نہیں، آرام کر لے. لیکن اس رات کو اپنے گناہوں کے اندر نہ گزارے. دو چار دوست جمع ہوتے ہیں بھائی، کسی کی غیبت ہو جائے گی، کسی کی چغلخوری ہو جائے گی، کسی کو تہمت لگا دیں گے ہم، ایسی باتیں پیش ہو جائے گی. اس سے علماء نے لکھا ہے اگر تھکے ہوئے ہیں، جاگنے کی ہمت نہیں ہے تو کیا کرے بھائی؟ سو جاوے، آرام کر لے. لیکن اس رات کو برباد نہ کرے. اگر وضو کر کے سنت کے مطابق آرام کر لیا تو رات بھی ہماری عبادت میں شمار ہوگی. سمجھے بات؟ تو دوستو اس رات کو ایران توران کی باتوں میں ادھر ادھر میں نہ گزارے بھائی. اب کون سی تاریخ ہوگی؟ صبح میں 10ویں تاریخ ہوگی. اب صبح صادق ہو جائے، فجر کی نماز پڑھ لی ہم نے، وہاں پر صبح صادق کا تھوڑا سا حصہ گزارنا اور سورج طلوع ہونے سے پہلے نکلنا ہے. کفار مکہ وہاں پر ایک پہاڑی ہے، وہ کہتے تھے یہ پہاڑی کب روشن ہو جائے تو مزدلفہ کو چھوڑ کر چلی جائے. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کے روشن ہونے سے پہلے نکل جاؤ. کفار مکہ کی مخالفت کریں گے. ہاں کنکری چھوڑ لینا ہے. ہاں اور میں آخر میں بتا دیتا، لیکن ٹھیک ہے چلو ابھی بتا دو. وہ ابھی میں وہ فرض اور واجبات بتا رہا ہوں. جو ہماری کنکر ہے بھائی مزدلفہ ہی چننا ہے، اس کو دھو لینا ہے، صاف کر لینا ہے. اور کنکریاں کتنی لیں گے ہم بھائی؟ پہلے دن 7 کنکریاں، دوسرے دن کی 21، تینوں جمعرات کی 7 اور تیسرے دن کی 21، تیسرے دن کی بھی 21. اب چوتھے دن جب 23 ذی الحجہ ہوگی اس دن کنکریاں ماننا سنت ہے، اچھا ہے اگر کر لے تو. اگر اس دن بھی کرنا ہے تو اس دن کی بھی لے لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ان کنکریوں کو دھو لے، دھو کر اپنے پاس رکھ لے ٹھیلے کے اندر. اور کچھ کنکریاں زیادہ لے لے. وہ کیوں زیادہ لے لے وہ آگے میں بتاؤں گا کنکریاں مارنے کے وقت کے اندر. ٹھیک ہے، اس کو دھو لے، پاک صاف کر کے لے لے اور لے کر چلیں گے. ٹھیک ہے. اب صبح میں کیا ذی الحجہ ہوگی بھائی؟ 10 ذی الحجہ ہوگی. اب فجر کی نماز کے بعد ہم چلیں گے کہاں بھائی؟ مینا جائیں گے. کہاں جائیں گے؟ اب 10 تاریخ کو کچھ کام کرنے ہیں اور ترتیب سے کرنا ہے. کچھ کام کرنے ہیں اور کیسے کرنا ہے؟ ترتیب کے ساتھ کرنا ہے. اس میں ترتیب واجب ہے. سب سے پہلے 10 ذی الحجہ کو 7 کنکریاں بڑے شیطان کو ماننا ہے. کتنی کنکریاں؟ کس کو ماننا ہے؟
बड़े शैतान को मानना है, एक ही शैतान को मानना है 10 तारीख को। और 7 कंकड़ अपने हाथ में ले लिए हमने, 7 एक साथ नहीं मार सकते और इस तरह डाल भी नहीं सकती, उसको मानना है। एक कंकड़ी ले हमने और उसको माना। अब समझो कि शैतान है, सुतून है वहां, जो शैतान की जगह सुतून बने हुए हैं, उस सुतून को लगना कोई जरूरी नहीं है। उस सुतून को लगना, वहां पर एक दायरा बना हुआ है, उस दायरे के अंदर गिनना जरूरी है। अगर हमने देखा कि हमने कंकड़ी फेंकी है और कंकड़ी हमारी दायरे के बाहर चली गई, हमें इत्मीनान है कि बाहर गई, तो वो कंकड़ी हमारी शुमात बे होगी, फिर दूसरी मरतबा लगाएंगे उसको। और अगर हमें मालूम नहीं है भाई कंकड़ी कहाँ गिरी, वो हमें मालूम है तो कोई हर्ज नहीं, हमें समझेंगे कि हमारी कंकड़ी दायरे में गिर गई। हम क्या समझेंगे? हाँ, लेकिन हमें यकीन है कि हमारी कंकड़ी दायरे के बाहर गई या हमारी नजर पड़ गई कि भाई कंकड़ी दूर चली गई या सुतून को लगकर पीछे आ गई है, तो उस कंकड़ी को दोबारा मारेंगे। उस कंकड़ी को क्या करेंगे भाई? हाँ, और समझ रहे बात, सुतून को लगना जरूरी नहीं, उस दायरे के अंदर गिनना जरूरी है। हाँ, उस दायरे के अंदर गिनना जरूरी है। तो पहले दिन क्या करेंगे भाई? सबसे पहले रमी, बड़े शैतान को 7 कंकड़े मारेंगे। कंकड़ी हो गई, अब उसके बाद करेंगे भाई कुर्बानी। क्या करेंगे? अब जो खुद से कर रहा है तो कोई इसके बाद उसको तो मालूम होगा कि हमारी कुर्बानी हो गई, लेकिन बाज़ साथियों ने हज कमेटी में पैसे दिए होंगे, दिए ना? हाँ, बाज़ साथियों ने हज कमेटी में पैसे जमा करवाए, बाज़ साथियों ने किसी को सुपुर्द कर देते हैं भाई कि हमारी कुर्बानी कर देना। अब वो लोग क्या करते हैं? वक्त देते हैं भाई 11 बजे कुर्बानी हो जाएगी, अब 11 बजे हलक करा देना, ऐसा कहते हैं वो लोग। तो 11 बजे हलक नहीं करेंगे, क्या नहीं करेंगे? हम उनका नंबर ले लेंगे, उनसे कंफर्म करेंगे भाई कुर्बानी हुई कि नहीं हुई। अगर कुर्बानी नहीं हुई और हमने हलक करा दिया तो वाजिब छूट गया। क्या छूट गया? तो क्या होगा? खत्म वाजिब हो। इसलिए अगर हमने दिया है तो कंफर्म कराए। अब जो लोगों ने हज कमेटी में दिया है तो शायद हज कमेटी वालों ने जो हज हाउस एप्लीकेशन रखा है उसमें कुछ निशान बनाने का कहा है, ऐसा कुछ बातें हो रही है, इसके नहीं कुछ। हाँ, तो देख लो जो भी हो, स्कैन करना पड़ेगा, तो उसके ऊपर स्कैन करें, जो भी हो आपस में मशवरा करें ना क्या होगा, वो मुझे इतना उसके बारे में नहीं बनेगी, तो उसको जी जिसको भी दिया उनका नंबर ले लेना। हाँ, ये बड़ी गलती है हमारी, पर उन्होंने टाइम बता दिया। एक बात मैं आपको बताऊं, चलो आदमी ईमानदार है, कोई हरज की बात नहीं, वो कुर्बानी करेगा, लेकिन कोई आजार पेश आ गया, कोई उज़्र पेश आ गया, अब वो 10 बजे कुर्बानी नहीं कर पाया और आपने अलग करा दिया, क्या होगा? हाँ, तो नंबर ले लेना था या आपको नंबर दे देना था। नहीं, सबसे पहले कुर्बानी, इन 3 चीजों में तरतीब वाजिब है। अब सोच दें, सबसे पहले रमी करनी पड़ेगी। नहीं, मैं तो कह रहा हूँ 3 चीजों में तरतीब वाजिब है, मैंने बताया पहले। तो उन्होंने जो वक्त दिया है, मेरी बात बताऊं, बता रहा हूँ, आप सोच जाना, जल्दी मत करो सवाल करने में। जो वक्त दिया है, अभी वो कुर्बानी की बात हो रही है, उस वक्त हमें कुर्बानी बाहर करवाना ही नहीं है, और उस वक्त से पहले रबी कर लेना है। जो हज कमेटी वालों ने वक्त दिया है या जिसको हमने पैसे सुपुर्द किए उससे वक्त दिया है, उससे पहले अपने तो रबी कर लेना है, ताकि हम तो अपनी जिम्मेदारी से निकल जाए। उसके बाद हम कुर्बानी करेंगे, उसके बाद हलक होगा, लेकिन हलक कराने के अंदर जब तक कंफर्म न हो जाए वहां तक तो हलक न करवाए। जी, कोई हरज नहीं दाखिल होगी तो, लेकिन अब आप बहराम से निकलोगे नहीं जब तक हलक नहीं होगा वहां तक। हाँ, तो उससे बेहतर शक्ल ये है, अगर आपको इत्मीनान है आप कर सकते हो, तो आपके ऊपर है, बाकी हमें तो इत्मीनान नहीं होता है, क्योंकि उस दिन वो रस जो होता है ना कुर्बान का, आपके ऊपर जो भीड़ होती है, जो रस होता है, तो वो बेचारे नहीं कर पाते, कभी देर हो जाती है, कभी ताखिर होती है, ऐसा होता है। कुर्बानी तो सबकी करते हैं, बदकुमान माफ फरमाए, कुर्बानी सबकी हो जाती है, करते हो लोग कुर्बानी, लेकिन जो वक्त है तो सब कभी 9 हुई हो गए, आधा घंटा लेट हो गई, 1 घंटा लेट हो गई,
ऐसा होता है, इसलिए मैं समझा रहा हूँ आपको बात। हाँ, ऐसा कुछ सोच रहा हूँ जी। वो तो कहते हैं इसके लिए उसको हम इसको करेंगे तो आपको बता देंगे आपकी कुर्बानी हो गई, तो फिर आप कर सकते हो। हाँ, उसके बाद कुर्बानी का फिर आप अलग करा सकते हो, समझ में ना? वो आपको उनकी तरफ से आपको इतना दी गई तो आपको इतना मिल गया, आप अलग करा सकते हो। ठीक है, अब क्या बात चल रही थी भाई? तो हमें तो करना पड़ेगी। हाँ, मैंने तो बताया कि जो उन्होंने वक्त दिया उस वक्त से। भाई आप सुनो, आप आखिर में सवाल करो, मैं बात कर रहा हूँ। अगर बाद में कुछ कमी रह जाए तो सवाल करना। मैंने आपको बताया पहले, जो लोगों ने वक्त दिया है उस वक्त से पहले रबी करना हमारे जरूरी है। हम रबी कर लें, जो तो आपकी गलती है, मैंने क्या पाए तो आपको कर ही नहीं पड़ेगी। आपको जो वक्त दिया है उससे पहले आप रबी कर लो। हाँ, अगर कोई आदमी ने ऐसा इंतजाम किया है कि उसकी वक्त पर कुर्बानी हो जाएगी तो कुर्बानी कर देता हूँ, फिर आपको इंतजार करेंगे। आपको पूछेगा नहीं कि हमने रबी किया कि नहीं किया। हाँ, सुनो और बात सुनो, आखिर में जो सवाल बाकी है जो पूछ रहा हूँ। तो सबसे पहले रबी, हाँ क्या करेंगे भाई? रबी। और रबी जो वक्त हम लोगों ने दिया उस वक्त से पहले रबी कर लेना है। हमें तो अपने जिम्मेदारी से निकल जाना है, फाड़े हो जाना है। अब हमें इतना मिलने पर कुर्बानी हो गई, उसके बाद क्या करना है? हलक कराना है और मस्तूरात हमारी पसंद करेगी। अब हमारे साथी भाई मस्तूरात के बाल काटने में बड़ी कोताही कर रहे हैं। क्या कोताही होती है कि देखा देखी बस थोड़े से हिस्से से बाल में काट ली, उसको हलक नहीं होगी। समझ में बात? हम किसी का देखे अमल न करें। देखो यहाँ पर पूरी दुनिया के लोग आ रहे हैं और पूरी मसलक के लोग आ रहे हैं, समझ में बात? हाँ, बाज़ इमाम के नजदीक सर के ऊपर थोड़ा सा ऐसा कर लिया, मसा हो गया तो वो थोड़ा काट लेते हैं तो उनके नजदीक हो जाएगा, हमारे नजदीक नहीं होगा। हमारे इमाम साहब के नजदीक वजू में चौथाई सर का मसा करना क्या है भाई? फर्ज है। तो कम से कम इतना बाल का काटना वाजिब, कम से कम चौथाई सर के बाल का काटना वाजिब, पूरे सर के बालों में से काटना सुन्नत है। तो उसका आसान तरीका क्या है भाई? कि बाल खोल देवे। हमारी मस्तूरात है, हमारी मस्तूरात मेरे सारे बाल खोल सकती है। पूरे बाल को खोल देवे और सर के 2 हिस्से में बाल तकसीम कर देवे, इधर और इधर, और फिर वहां से 1 इंच जितने बाल काट लेने पूरे बालों में से। फिर इस तरफ से पूरे बालों में से 1 इंच काट लेना है। तो कम से कम पूरे सर के बाल नहीं कटेंगे तो अक्सर बाल तो कट जाएंगे, चौथाई सर से ज्यादा कट जाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा भाई? वाजिब अदा हो जाएगी। वरना बाज लोग क्या करते हैं, उंगली में घुमाते हैं और काट लेते हैं, तो उससे अदा नहीं होगा। ये जो दूसरे इमाम है हमारे, उनके नजदीक जायज है, उनके नजदीक गुंजाइश है, ऐसा करते हैं। हमारे चौथाई सर का मसला फर्ज है, चौथाई सर के बालों को काटना वाजिब है। इसलिए तो कहते हैं भाई, हंस सीख कर करो, समझ कर करो, किसी का देखा देखी कोई अमल न करे। अभी और एक बात आगे बताऊंगा आपसे, देखना आप सुनो। तो बस इतने बात काटना है। अभी 3 काम जरूरी, तरतीब उसमें जरूरी है। 10वीं तारीख को सुनो भाई, ध्यान से सुनो, 10वीं तारीख को 3 कामों के अंदर तरतीब जरूरी है। सबसे पहले जमरे उकबा यानी बड़े शैतान को कंकड़ी मारेंगे, उसके बाद कुर्बानी करेंगे, उसके बाद हलक कराएंगे। अब हलक हो गया, हमारा एहराम खुल गया, हमारा वक्त क्या हो जाएगा भाई? हम चद्दर निकाल सकते हैं, सिले कपड़े पहन सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं, सारी मोहब्बतें हट गई। सिर्फ जो मियाँ बीवी के दरमियान जो ताल्लुक होता है वो बाकी रहेगा। और क्या रहेगा भाई? वो बाकी रहेगा। मियाँ बीवी सिर्फ आपस में बातें नहीं कर सकती, वो जो चीजें हैं वो नहीं कर सकती, उसके अलावा हलाल हो गई। समझ में? अब तवाफ़े ज़ियारत कर रहे हैं, तवाफ़े ज़ियारत फर्ज है, ये तीसरा फर्ज है हमारा। तवाफ़े ज़ियारत कर लिया हमने, सही कर ली, तो फिर बीवी भी हलाल हो गई, पूरी पाबंदी सब निकल गई। अब 11वीं 12वीं की रबी बाकी है हमारी, लेकिन हम हलाल हो गए। अब वही सवाल करने जाते थे। हाँ, जो भी आपकी मर्जी। जी जी
पहले सुनते रहो, मैं इसलिए कह रहा हूँ, वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, आखिर में सवाल कर लेना है ना। हाँ, तो हलक हो गया हमारा, तो एहराम की पाबंदी हट जाएगी हमारी, सीधी सिवाय बीवी की। समझ में बात। अब 11वीं तारीख होगी। अब तवाफ़ ज़ियारत का वक्त कितना है भाई? 10वीं तारीख की सुबह सादिक से लेकर 12वीं तारीख की गुरूब आफ्ताब तक 3 दिन, 10, 11, 12 की गुरूब आफ्ताब तक तवाफ़ ज़ियारत का वक्त है हमारे पास। कोई थकन नहीं, उसी दिन भी कर सकता है, दूसरे दिन भी जा सकता है, तीसरे दिन भी जा सकता है, कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन तवाफ़ ज़ियारत करना ज़रूरी है, करना पड़ेगा बराबर। हाँ, अब दूसरे दिन क्या है? नहीं, वहाँ से अपने एतबार से आना है, वहाँ से कोई बस नहीं, वहाँ से कोई बस नहीं, कुछ भी नहीं, पैदल आओ या टैक्सी करो, समझ में हो? वहाँ से कोई बस नहीं होगी, वहाँ से कुछ लाने का इंतजाम नहीं होगा हमारा। हाँ चलो, अब 11 तारीख आ गई, वहाँ से अजीजा से 3-4 किलोमीटर जैसे है, ज्यादा नहीं। नहीं, हाजियों के ऊपर ईद की नमाज नहीं है। हाँ चलो, हाजियों के ऊपर ईद की नमाज नहीं है, ठीक है। चलो अब 11 तारीख होगी। पहले दिन कंकड़ी मारने का जो वक्त है वो सुबह सादिक से 10 तारीख की सुबह सादिक से लेकर 11 की सुबह सादिक तक 24 घंटे का वक्त है। कितना वक्त है? हाँ, अब दूसरे दिन यानी 11 तारीख को जो कंकड़ी मारने का वक्त है वो ज़वाल से होगा। ज़वाल मतलब ज़ोहर की नमाज का जो वक्त होता है वहां से शुरू होगा। वहां से क्या होगा? 12 तारीख की सुबह सादिक तक 16-17 घंटे का वक्त रहेगा हमारे पास। अब उसमें तीनों जमात को कंकड़ियां मारना है। सबसे पहले छोटे शैतान को 7 कंकड़ियां मारेंगे और दुआ करेंगे अल्लाह के सामने थोड़ी देर। फिर दरमियानी शैतान को मारेंगे, फिर दुआ करेंगे अल्लाह के सामने, फिर बड़े शैतान को कंकड़ियां मारेंगे। अब दुआ नहीं करना है, बात पूरी हो गई। दूसरे दिन का काम पूरा हो गया, दूसरे दिन का काम पूरा हो गया। अब इसी तरह तीसरे दिन यानी 12 तारीख को भी यही वक्त है, ज़वाल से लेकर सुबह सादिक 16-17 घंटे। और यही तरतीब है, पहले छोटे शैतान को, फिर दुआ करेंगे, फिर दरमियानी शैतान को, फिर दुआ करेंगे, फिर बड़े शैतान को। काम पूरा हो गया। अब हम अपनी बिल्डिंग पर आना चाहे आ सकते हैं, कमरे में आना चाहे तो आ सकते हैं, कोई हर्ज की बात नहीं है। और वहां पर रुकना चाहे तो रुक सकते हैं। 13वीं ज़िलहिज्जा की रमी करना सुन्नत है, अच्छा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने 13वीं की भी रमी की है। हाँ, 13 तारीख को भी। अगर कोई नहीं करेगा तो गुनहगार नहीं होगा, कोई नहीं करेगा तो गुनहगार नहीं होगा। हज में कुछ कमी आएगी, हज मुकम्मल हो जाएगा। 13 तारीख को कोई नहीं करेगा, लेकिन कर लेना बेहतर है। अब रमी नहीं करना है हमें 13 तारीख को, तो हमें रात को निकल जाना है वहां से। रात को नहीं निकले तो सुबह सादिक से पहले निकल जाना है। अगर सुबह सादिक मीना में हो गए, हमारी 13 तारीख की सुबह सादिक मीना में हो गए, अब 13 तारीख की रमी करना वाजिब हो गई, अब नहीं निकल सकते आप। और उसका वक्त भी ज़वाल से होगा। ज़वाल के वक्त कंकड़ियां मारेंगे, उसके बाद क्या रहेगा? ये हमारा हज हो गया। अब सुनते रहो, ये हज हमारा हो गया। अब तवाफ़ ज़ियारत का मसला सुन लो। अब देखो, ये बड़ा सुनने का मसला है। हाजी साहब बिल्कुल सवाल करेंगे, समझेंगे ना, और फिर सवाल होगा। हाँ, आप सुनते रहो। अब मस्तूरात के मसला मैं आपको बता दूं तवाफ़ ज़ियारत के लिए कि हमारी मस्तूरात माजूरी की हालत में, तो कोई घबराने की जरूरत नहीं, कोई डरने की जरूरत नहीं। वो भी जब एहराम की नियत करेंगे हम, उस वक्त वो भी गुस्ल करेगी, लेकिन वो गुस्ल सफाई का होगा। 2 रकात नमाज नहीं पढ़ेगी वो, और नियत करके तलबिया पढ़ लेंगे, मुहरिम हो गई, और मीना में भी जाएगी, वक़ूफ़ अरफात में भी जाएगी, मुज़दलिफ़ा भी जाएगी, फिर मीना में आकर 3 दिन रमी भी करेगी। सिर्फ और सिर्फ क्या नहीं कर सकती हो? तवाफ़ ज़ियारत नहीं करेगी। अब तवाफ़ ज़ियारत का वक्त कितना है? 12 तारीख की मगरिब तक का उसका वक्त है। अब उस वक्त के वो माजूरी से नहीं हटी हमारी मस्तूरात, तो कोई घबराने की जरूरत नहीं। पूरी जिंदगी वक्त है उनके लिए। कितना वक्त है? 14 को पाक
پاک ہو جاؤ تو 14 کو، 16 کو پاک ہو تو 16 کو، 20 کو پاک ہو تو 20 کو اس وقت، اور ان کے اوپر کوئی دم واجب نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ کیوں معذوری اللہ کی طرف سے تھی. اور معذوری کس کی طرف سے تھی بھائی؟ اللہ کی طرف سے تھی. لیکن اگر ہم نے تاخیر کی، 12 تاریخ سے لیٹ کر دیا ہم نے، 12 تاریخ کا غروب ہو گیا، تو طواف زیارت تو کرنا ہی کرنا ہے، وہ فرض ہے، لیکن تاخیر کرنے کی وجہ سے دم واجب ہوگا ہم پر. جو مستورات معذوری کی وجہ سے نہیں کر پا رہی تو ان کے اوپر دم واجب ہوگا نہیں. پانچ مستورات ہوتی ہے بھائی، ان کو وقت معلوم ہوتا ہے کہ بھائی کب معذوری کی حالت میں آنے والی. اب یہاں سے ہم احرام کی نیت کر کے نکلے، مینا گئے، مینا سے چلے گئے عرفات گئے، اور عرفات سے مزدلفہ گئے. اب مزدلفہ سے 10 تاریخ کو آنا ہے مینا میں. کہاں آنا ہے بھائی؟ مینا میں آنا ہے. اب ہماری مستورات کو معلوم ہے کہ بھائی 11 تاریخ کو، 11 ذی الحجہ کو میں معذور میں آ جاؤں گی. کہاں جاؤں گی؟ معذور میں آ جاؤں گی. تو مستورات ہماری مینا میں نہیں جائے گی. ان کو لے کر آ جاؤ سیدھے مکابۃ اللہ، اور ان کے پاس طواف زیارت کرا لو، صحیح کرا لو، تاکہ وہ کام پر ہو جائے. آپ کی بھی ادا ہو جائے گی، آپ کی بھی ادا ہو جائے گی. آپ ان کے ساتھ کر لیں گے تو آپ کا بھی طواف زیارت ہو جائے گا. اس کے بعد جاؤ. کنکڑی مارنے کا وقت کتنا ہے؟ 24 گھنٹے. کتنا وقت ہے؟ 24 گھنٹے. قربانی کا وقت کتنا ہے؟ 3 دن. قربانی کا وقت کتنا ہے بھائی؟ 3 دن. اور حلق کا وقت کتنا ہے قربانی کے بعد؟ سمجھ گئی بات؟ تو اگر کوئی ہماری مستورات ایسی ہے بھائی کہ وہ معذور کے اندر آنے والے، ان کو معلوم ہے کہ آئندہ کل میں معذور ہونے والی ہوں، تو کیا کرے گی؟ مزدلفہ سے کہاں چلی جائے گی؟ یا حرم میں آ جائے اور طواف زیارت کر لے، صحیح کر لے، تاکہ وہ کام پورا ہو جائے ان کا، تاکہ وہ کلی طور پر وہ بھی حلال ہو جائے ہمارے ساتھ. سمجھ؟ یہ ہمارا حج ہو گیا. یہ ہمارا کیا ہو گیا؟ حج ہو گیا. اب اس کے بعد ہمیں یہاں پر اپنے اوقات کی پابندیاں کرنا ہے. حج ہونے کے بعد کیا ہوتا ہے بھائی؟ لوگ خرید و فروخت میں لگ جاتے ہیں، ادھر ادھر لگتے ہیں اور ایسی باتوں میں لگتے ہیں، تو اوقات ہمارے برباد نہ کریں. اس کے بعد ہم جانا ہے بھائی، ہمیں مدینہ طیبہ جانا ہے، حضور کے دربار میں جانا ہے. کہاں جانا ہے بھائی؟ کہاں جائیں گے بولر بھائی؟ اس میں تو مزہ آنا چاہیے بھائی. کہاں جائیں گے بھائی؟ مدینہ المنورہ جائیں گے، حضور کے دربار میں جائیں گے. تو کیسے جائیں گے بھائی؟ اگر ہمارے سامنے کوئی دنیا کا ایک آفیسر آ کر کھڑا ہو جائے تو کتنے ادب سے اس کے سامنے کھڑے رہتے ہیں بھائی؟